اسلام علیکم ویورز، میرا نام ہے عدنان خالد۔ آج ہم لوگ فور سٹروک اور ٹو سٹروک انجن کے درمیان کمپیریزن کریں گے۔ فور سٹروک انجن ورسز ٹو سٹروک انجن، آج ہم انجنوں کی بناوٹ، کام کرنے کا طریقہ اور استعمال کے طریقوں پر بات کریں گے۔ فور سٹروک انجن کے پسٹن پر آئل رنگ لگی ہوتی ہے، جبکہ ٹو سٹروک میں آئل رنگ نہیں ہوتی۔ فور سٹروک انجن میں ویلوز ہوتے ہیں، جبکہ ٹو سٹروک میں ویلوز کی جگہ پورٹس ہوتی ہیں۔ ٹو سٹروک انجن کی بناوٹ فور سٹروک انجن کے مقابلے میں بہت سادہ ہوتی ہے، کیونکہ ٹو سٹروک میں ویلو ڈرین نہیں ہوتی۔ فور سٹروک انجن کا فلائی ویل ٹو سٹروک کے مقابلے میں بڑا ہوتا ہے، جس کی وجہ سے ٹو سٹروک انجن کی ورکنگ سٹیبل ہوتی ہے۔ ٹو سٹروک انجن میں اضافی ٹرانسفر پورٹ ہوتی ہے، جو کہ فور سٹروک میں نہیں ہوتی۔ کم پارٹس ہونے کی وجہ سے ٹو سٹروک انجن فور سٹروک انجن کی نسبت ویٹ میں ہلکا ہوتا ہے۔ فور سٹروک میں کرینک کیس میں صرف انجن آئل ہوتا ہے، جبکہ ٹو سٹروک میں پرائمری لوبریکیشن سسٹم ہونے کی وجہ سے کرینک کیس میں انجن آئل اور پیٹرول دونوں ڈلتے ہیں۔ ٹو سٹروک انجن میں کرینک شافٹ کے ہر چکر پر پاور سٹروک ہوتا ہے، جبکہ فور سٹروک انجن میں کرینک شافٹ کے ہر دو چکروں پر پاور سٹروک ہوتا ہے۔ اسی وجہ سے ٹو سٹروک انجن کی پاور ریشو فور سٹروک کے مقابلے میں زیادہ ہوتی ہے۔ فور سٹروک انجن کی فیول ایفیشنسی ٹو سٹروک سے زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ ٹو سٹروک میں انجن پر سٹروک کم فیول استعمال کرتا ہے۔ ٹو سٹروک انجن میں ایگزاسٹ اور انٹیک ایک ہی سٹروک میں ہونے کی وجہ سے ایگزاسٹ اور ایئر مکسچر مکس ہوتے ہیں، جس کی وجہ سے انجن پرفارمنس کم ہوتی ہے، جبکہ فور سٹروک میں علیحدہ سٹروک ہونے کی وجہ سے یہ مسئلہ نہیں ہوتا۔ ٹو سٹروک انجن میں آواز زیادہ ہوتی ہے، جبکہ فور سٹروک انجن میں آواز کم ہوتی ہے۔ فور سٹروک انجن میں ٹو سٹروک کے مقابلے میں تھرمل ایفیشنسی زیادہ ہوتی ہے، کیونکہ فور سٹروک دو چکروں میں ایک پاور سٹروک کرتا ہے، جبکہ ٹو سٹروک ہر چکر میں ایک پاور سٹروک کرتا ہے۔ ٹو سٹروک انجن کا ٹیمپریچر کم اور فور سٹروک کا ٹیمپریچر زیادہ ہوتا ہے۔ ٹو سٹروک میں پارٹس کم ہونے کی وجہ سے گھسنے کا عمل بھی کم ہوتا ہے، اس لیے اس کا ٹیمپریچر بھی کم ہوتا ہے۔ فور سٹروک انجن میں فیول ٹینک میں صرف فیول، جبکہ ٹو سٹروک انجن میں فیول کے ساتھ آئل بھی ہوتا ہے۔ ٹو سٹروک انجن سستے، جبکہ فور سٹروک انجن مہنگے ہوتے ہیں۔ ٹو سٹروک انجن کی کم پارٹس ہونے کی وجہ سے مینٹیننس بھی سستی ہے، جبکہ فور سٹروک کی مینٹیننس مہنگی ہے۔ آٹوموٹیو بزنس میں میرے کلائنٹس ہیں، جن کے بزنس کو چلانے میں ان کی بزنس کوچنگ کرتا ہوں۔ اگر آپ بھی آٹوموٹیو بزنس میں اپنا ویژن، مشن، آبجیکٹیو، اسٹریٹجی، ایکشن پلان بنانا سمجھنا چاہتے ہیں، تو ہمیں 0335477763 پر واٹس ایپ کریں۔ ہم آپ کا بزنس ورک فریم بنانے میں آپ کی مدد کریں گے، جس سے آپ کے بزنس کو ایک پروفیٹیبل بزنس بنانے میں مدد ملے گی۔ سو ویورز، انشاءاللہ فیوچر میں بھی ایسے انفارمیٹک ویڈیوز کے ساتھ حاضر ہوں گے۔ ایس اے ٹی پی انجن میں میرا پارٹنر بننے کے لیے آپ کے کئی واٹس ایپ گروپس ہوں گے۔ اس ویڈیو کو ان گروپس میں ضرور شیئر کریں، جس سے ایس اے ٹی پی کو ایک ڈائریکشن مل سکے، تاکہ لوگوں کو اپنی گاڑی کے سسٹم سمجھنے اور ٹیکنیشینز کو کام کرنے میں مدد مل سکے۔ اگر آپ کو یہ ویڈیو پسند آئی تو ضرور لائک پر کلک کریں، ہمارے یوٹیوب چینل کو سبسکرائب کریں اور نیچے لگے ہوئے بیل آئیکن پر کلک کریں، تاکہ آپ کو آنے والی ہر ویڈیو کے بارے میں اپڈیٹ ملتی رہے۔ ہمیں اپنی قیمتی آرا سے ضرور آگاہ رکھیے گا۔ ہماری کوشش ہوگی کہ آپ کے جو بھی کامنٹ ہوں ان کو پڑھ کے اپنی ویڈیو کو مزید بہتر کریں۔ اپنا، اپنے پیاروں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔